بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام واجد خان ہے اور آپ سن رہے ہیں خان منٹ پوڈ کاسٹ. اس ہفتے کی ایک شارٹ سٹوری ہے فیفا ورلڈ کپ اسکیم کے حوالے سے, جس سے متعلق آپ کو انفارم کرنا ضروری تھا تاکہ آپ کسی بڑے نقصان سے بچ سکیں. اس وقت اس ہفتے سے قطر میں فیفا ورلڈ کپ ہو رہا ہے, اور میں نے دیکھا سوشل میڈیا پہ کافی فیفا کے حوالے سے اسکیمز ہیں یا فشنگ ای میلز ہیں لوگوں کو ریسیو ہو رہی ہیں, اور لوگ سوشل میڈیا پہ اسے شیئر بھی کر رہے ہیں. اس میں سے چند ایک میں یہاں بیان کر دیتا ہوں, جس میں سب سے پہلے جو سب سے زیادہ سرکولیٹ ہو رہا ہے وہ لاٹری اسکیم ہے, جس میں کہا جاتا ہے کہ آپ کی لاٹری نکل آئی, اس کا باقاعدہ بیچ نمبر بھی ہوتا ہے, اور جو ورلڈ کپ کا آفیشیل لاگوز ہوتا ہے, بڑی جو کمپنیز ہیں ان کے لاگو بھی باٹم پہ دیے جاتے ہیں, جو کہ ایک اسکیم ہے. جس میں ایک فارم دیا جاتا ہے, کہا جاتا ہے آپ اپنا پورا نیم, ایڈریس, موبائلس, آپ ڈیٹ آف برتھ اور اپنی پرسنل انفارمیشن جو ہے شیئر کریں. تو آپ بھی اویئر رہیں, بالکل اپنی پرسنل انفارمیشن آن لائن کسی کو دینے کی ضرورت نہیں ہے. ان کیس آپ آفیشیلی جو فیفا کی ویب سائٹ ہے وہ ہے qatar2022.qa, وہاں پہ جا کے آپ وزٹ کر سکتے ہیں. ایک اسکیم جو آ رہا ہے دوسرا, وہ ٹکٹ کے حوالے سے ہے کہ آپ نے ٹکٹ ون کر لیا ہے, اور باقاعدہ وہ جو اس وقت ٹکٹ کا ڈیزائن ہے وہ سارا وہاں پرنٹ ہوتا ہے, اور بالکل آپ کو لگتا ہے آفیشیل ٹکٹ ہے, لیکن یہ بھی ایک اسکیم ہے اور آپ اس سے بھی بیور رہنا ہے. ایک اسکیم ہے جو رات کو مجھے واٹس ایپ پہ بھی آیا, اور جس میں کہا کہ 50 GB ڈیٹا آپ کو ملے گا, جو کہ ایک اسکیم تھا, چونکہ اس میں جو URL تھا, جو ویب سائٹ تھی, وہ روگ ویب سائٹ تھی, اور جو کہ ایکچولی اگر آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے تو آپ کے ڈیوائس کے اوپر مالویئر جو انسٹال ہو جاتا ہے, جس سے آپ کی پرسنل ڈیٹیل اور جو لاگ ان ڈیٹیلس ہیں وہ ہیکر اس کو کلیکٹ کر سکتے ہیں. اس لیے اس کے علاوہ اور بھی اسکیم ہیں جو کہ ہو سکتے ہیں جو سوشل میڈیا پہ ہوں, تو بہتر ہے کہ آپ اس کو اوائڈ کریں. موسٹلی روگ ویب سائٹ ہیں یا ویب سائٹ ہیں جو ڈارک ویب سے ہوتی ہیں, اور جب آپ کلک کرتے ہیں تو وہ مالویئر انسٹال کر کے آپ کی انفارمیشن کلیکٹ کر سکتے ہیں. تو اس سے بی اویئر رہنا ضروری تھا, اس لیے میں نے ایک شارٹ سٹوری اس پوڈ کاسٹ میں کی. یہ تھی ایک شارٹ سٹوری فیفا ورلڈ کپ اسکیم کے حوالے سے, اور خان منٹ پوڈ کاسٹ سننے کا بہت شکریہ. انشاءاللہ ملیں گے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. تھینک یو.